मेरी भाभी रोज़ मुझे और भैया को मिल्क शेक बनाकर पिलाती। एक रोज़ भाभी ने मेरे माँ बाप को घर से निकाल दिया। हमारे माँ बाप चीखते रहे मगर भाई और मैं कुछ ना कर सके। हमें ऐसे लगता है जैसे किसी ने हमें रस्सी से बांध दिया हो। इसके बाद अचानक मुझे भाभी से और भाई को मुझसे मोहब्बत होने लगी। मैं इन्हें अपनी बीवी के रूप में देखने लगा। एक रोज़ मुझे शक हुआ तो मैंने मिल्क शेक ना पिया। इस रोज़ तो मुझ पर क़यामत टूट पड़ी जब भाभी ने मुझे। आज मैं पूरे 2 साल बाद अपने घर आ रहा था, वही घर जहाँ हम सब एक साथ रहते थे। मैंने जैसे ही दरवाज़ा खटखटाया, किसी ने दरवाज़ा खोला और उल्टे कदमों वापस चला गया। यकीनन ये अनम भाभी ही थी। खैर मैं घर में दाखिल हुआ तो ये जानकर मुझे हैरत हुई कि पूरे घर में अंधेरा छाया हुआ था, जबकि आसपास के घरों में रोशनी मुकम्मल थी और बिजली का कोई मसला इस वक्त नहीं था। मैं समझ नहीं पाया कि आखिर क्या मसला है। मैंने अपनी जेब से मोबाइल फ़ोन निकाला और फ़ोन की रोशनी में आगे बढ़ने लगा। देखा तो पूरा घर खाली था। घर साईं साईं कर रहा था। मुझे और ज़्यादा हैरत हुई और परेशानी भी हुई। खुदा न ख्वास्ता घर में कोई मसला तो नहीं हो गया। खैर मैं चलता चलता भैया और भाभी के कमरे तक पहुंचा। देखा तो उनका दरवाज़ा अंदर से बंद था। अब ज़ाहिर है अनम भाभी घर पर ही थी। दरवाज़ा उन्होंने ही खोला था, लेकिन उनने मुझे मुड़ कर देखा तक नहीं था। मुझे हैरत हुई, कितनी बेनियाजी। अगर मैं ना होता कोई और भी तो हो सकता था। भाभी ने मुझसे ये तक ना पूछा कि कौन आया है और सीधे ही दरवाज़ा खोल दिया। मुझे ये बात अच्छी नहीं लगी थी, साथ परेशानी भी हुई। खिड़की से देखने की कोशिश की तो अंदर कमरे की रोशनी जल रही थी और यकीनन अनम भाभी जाग रही थी। घर की तन्हाई देखकर मुझे वो वक्त याद आ गया जब आज से कुछ अर्से पहले मैंने शादी में अनम को देखा था और वो चौदहवीं की चांद की तरह खूबसूरत थी और इसकी बातें मिस्री से मीठी थी। मैंने सोचा नहीं था कि कभी ज़िंदगी में इसे दूसरे रूप में भी देखूंगा। पहली नज़र में ही मैंने इसे बीवी बनाने का इरादा कर लिया था। मैंने इसे अपने कज़न मुजीब की शादी में देखा था। नम की निगाहों में मेरे लिए पसंदगी के जज्बात थे। हम दोनों को जैसे पहली ही नज़र में एक दूसरे से मोहब्बत हो गई थी, मगर हम दोनों के बीच में एक अजाब कायम रहा था। ज़िंदगी में कभी कभी कुछ लम्हात बड़े खूबसूरत होते हैं, मगर एक ख्वाब की तरह होते हैं। अनम से मेरी ये पहली मुलाकात आखिरी साबित हुई थी। इसके बाद मैंने इसे ढूंढने की बहुत कोशिश की, लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद भी मैं इसे हासिल नहीं कर सका था। इन दिनों अम्मी और अबू मेरे भाई के लिए लड़की तलाश कर रहे थे। मैं नहीं जानता था कि मेरे मुकद्दर में ये लिखा होगा। अम्मी ने बड़े भाई सोहेल के लिए एक लड़की को पसंद किया और मुझे साथ चलने को कहा, मगर मैंने इनकार कर दिया। मैं इन दिनों अपने कामों में इतना मसरूफ़ हो गया कि मैं घर में वालों को टाइम ही बहुत कम दिया करता था। खैर भाई का रिश्ता हुआ तो शादी की तैयारियां शुरू हो गई और अम्मी जब भाई की दुल्हन ब्याह कर घर लाई और मैंने भाभी का चेहरा देखा तो मेरी जान निकल गई, क्योंकि वो अनम ही थी। अनम को भाभी के रूप में देखकर मेरा दिल कट सा गया था। मैंने एक ठंडी आह भरी और 3 दिन बाद घर से हमेशा के लिए निकल आया था। मैंने प्रदेश में आकर मेहनत मजदूरी की, अपना दिल लगाने की बहुत कोशिश की, मगर मैं अनम को भूल नहीं पा रहा था। मैंने दिल में पक्का अहद कर लिया था कि जब तक मेरे दिल में अनम के लिए जज्बात बहन जैसे न हो जाए, मैं घर वापस नहीं जाऊंगा। एक घर में रहना, वो भी अपने बड़े भाई के साथ, और फिर इसकी बीवी के लिए ऐसे जज्बात रखना कि एक गैर इखलाकी बात थी। 5 वक्त की नमाज और अल्लाह ताला की इबादत करके मैंने अपनी मंजिल पा ली थी। मुझे अल्लाह का कुर्ब भी नसीब हो गया था। मैंने अनम को अपने दिलो दिमाग से निकाल दिया था। अब मैं इस काबिल तो था कि इस घर में बना किसी जज्बे के अपने भाभी के साथ रह सकता था। इसलिए मैं 2 साल के बाद घर लौट आया। लेकिन जब मैं घर आया तो घर में ना ही मेरे माँ बाप थे और ना मेरा भाई मौजूद था। गया घर में अजीब सा सन्नाटा छाया हुआ था और भाभी ने दरवाज़ा खोला तो मुझसे ये तक न पूछा कि मैं कौन हूँ। मुझे ये सब बड़ा अजीब सा लगा। समझ में नहीं आ रहा था कि बाकी घर वाले कहाँ गए। खैर मैं कमरे में आकर लेट गया। माजी के दिनों को याद करके मेरा दिल कुछ अजीब सा हो गया, लेकिन मैं जानता था कि अब अनम के लिए मेरे दिल में वो जज्बात नहीं रहे। मैं चुपचाप लेटा रहा, न जाने कब नींद आ गई। काफ़ी देर के बाद आँख खुली तो घर में थोड़ी हलचल थी। देखा तो घर की बत्तियां जल चुकी थी और भाई घर आ चुके थे। अनम अनम की आवाज़ें भी आ रही थी। मैं आंखें मिलता हुआ बाहर
आ गया। भैया मुझे देखकर खुश हो गए। मैंने कहा कि भाई मैं कब से घर आया हुआ हूँ, भाभी ने मुझे पूछा तक नहीं है। भाई ने तो शुक्वा निगाहों से अनम को देखा जिनमें अजीब सी वीरानी थी। वो मुझे अजीब सी नज़रों से देख रही थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो। इसकी आंखों में हजारों सवाल थे, मगर मैंने इसे नज़रअंदाज करना ही मुनासिब समझा था। भैया ने मुझे खाने पे आने को कहा था। वो भी कुछ परेशान ही लग रहे थे। घर का माहौल गैर मामूली सा था। खैर मैंने दोनों के साथ खाना खाया। खाना खाते हुए मैंने अम्मा अब्बा की कुर्सी की तरफ देखा, जहाँ वो मौजूद नहीं थे। मुझे शर्मिंदगी भी हुई इसकी इनके बारे में पूछते हुए, क्योंकि मैं किसी को बिना बताए ही घर से चला गया था। लेकिन बाद में मैंने फ़ोन पर इन्हें बता दिया था कि मैं दूसरे शहर में आ गया हूँ। मैंने सोचा कि अम्मा अब्बा के बारे में सुबह पूछ लूँगा। हो सकता है कि वो कहीं गए हुए हों। सुबह इनसे मुलाकात हो जाएगी। इसी रात मैंने बड़ी बेचैनी से गुजारी। सुबह हुई तो घर फिर से खाली था। मैंने देखा तो घर में कोई भी नहीं था। मैं अम्मा अब्बा के बारे में जानना चाहता था, वो कहाँ गए। तब मेरी नज़र दरवाजे पर पड़ी, जहाँ अनम खड़ी थी। वो भी परेशान मुंह लटकाए हुए खड़ी थी, मगर वो शायद मुझसे कुछ कहना चाहती थी। अनम भाभी, अम्मा अब्बा कहाँ हैं? मैंने इनको नज़रअंदाज करते हुए दूसरी तरफ मुंह करके पूछा था। वो पुराने घर चले गए हैं। पुराने घर? वो क्यों? मेरा लहजा धीमा सा होता। आप जाकर इनसे खुद ही पूछ लीजिएगा, मैं नहीं जानती। वो जैसे झिंझलाते हुए अंदाज में बोली थी। अच्छा ठीक है, फिर मैं अम्मी की तरफ चलता हूँ। क्यों नाश्ता नहीं करोगे? इसने मेरे करीब आते हुए पूछा था। नहीं, अभी मुझे भूख नहीं है, और मैं अम्मा के घर जाकर ही पूछ लूँगा कि आखिर वो लोग ये घर छोड़कर क्यों गए हैं, और नाश्ता भी इन्हीं के साथ करूँगा। ये कहकर मैं घर से बाहर निकल आया। दूसरी गली में मौजूद मैं अपने पुराने घर आ गया था, जहाँ से हम शिफ्ट होकर इस नए घर में गए थे। दरअसल हमारा पुराना घर काफ़ी छोटा था, इसलिए हम लोग नए घर में शिफ्ट हो गए थे। भैया की शादी भी यहीं हुई थी, लेकिन अब अम्मा अब्बा का इस घर में जाना समझ में न आ रहा था। मैं बरसों बाद अम्मा से मिलने गया तो इनकी खुशी का ठिकाना ना रहा। मुझसे प्यार करने लगी, पूछने लगी कि मैं कहाँ चला गया था। मैंने इन्हें बताया कि इनकी एक मामूली सी गलती या गफलत ने मेरी ज़िंदगी में कितना बड़ा तूफान बर्बाद कर दिया था। खैर इसे किस्मत का लिखा कह सकते थे। मैंने माँ से कोई गिला नहीं किया। अम्मा अब्बा ने मुझ पर गुस्सा भी किया था कि मैं इनकी इजाज़त के बगैर दूसरे शहर चला गया था। कुछ देर बाद मैंने इन्हें मना लिया था, वो भी मुझे याद करके बहुत रोते थे। खैर जब सारे गिले शिकवे ख़त्म हो गए तो मैंने इनसे पूछा कि अम्मा, आप लोग नए घर में क्यों नहीं रहते, यहाँ फिर से आबाद हो गए? ये सुनते ही अम्मा के चेहरे पर दुख की परछाइयाँ लहराने लगी। बस बेटे क्या बताऊँ, तुम तो जानते हो शादी के बाद बच्चों को आज़ादी चाहिए होती है। या फिर अनम यही चाहती थी कि हम लोग अलग घर में रहें। इसने हमें घर से निकाल दिया था। वो सुहेल तो भीगी बिल्ली की तरह मुंह छुपाता रहा। वो बीवी के सामने कुछ नहीं कह सका था। अम्मी की मायूसी देखकर मैं बहुत परेशान हो गया था। सोचा नहीं था कि अनम इस कदर तल्ख और सख्त मिजाज की निकलेगी। कि मेरे माँ बाप को अपने घर से ही निकाल देगी। अम्मा, आप लोगों ने ऐसे कुछ कहा क्यों नहीं? क्या कहते हैं बेटा? इसने तो आसमान पर सर उठा रखा था। एक दिन सुबह सुबह वो शोर करने लगी, कहने लगी मुझे अपनी सास पर शक, ये घर का पानी बंद कर देती है। भला बताओ बेटा, मेरी बुरी हड्डियों में इतना दम कहाँ था कि तीसरी मंजिल पर जाकर पानी की टैंकी बंद करूं। वो बात बात पर झगड़ा करती थी। सुहेल भी इसी का साथ देता था। बस बेटा, दिलों में बदगुमानियाँ आ जाएं तो ऐसा ही होता है। खैर मैं समझती हूँ कि अनम के साथ कुछ और ही मसला है, तभी इसने हम लोगों को वहाँ नहीं रहने दिया। अम्मी की बात सुनकर मैं मामले की तह तक पहुँच गया था। यकीनन अनम किसी और ही चक्कर में होगी, तभी तो इसने अम्मी और अब्बा को घर से निकाला था। फिर जैसे ही इसने दरवाज़ा खोला था और मुझसे नाम तक न पूछा कि मैं कौन हूँ, किधर आया हूँ, तो इस बात से ये साबित होता है कि अनम ज़रूर कुछ ऐसा कर रही है जिसकी खबर वो घर वालों को नहीं लगने देना चाहती। मैंने सोचा कि अब मैं कुछ दिनों वहीं रहूं, ताकि अंदाज़ा लगा सकूं कि आखिर अनम की इस अजीब और गरीब तब्दीली का सबब क्या है। अगले दिन मैं सुबह सुबह भाई के घर गया। दरवाज़ा आज फिर अनम ने ही खोला था। रोशनी में मैंने इसका चेहरा देखा तो हैरान रह गया। इसका मुंह सूजा हुआ था और हाथ पाँव भी मोटे मोटे लग रहे थे। वो खुद भी फूली हुई थी।
حالانکہ پچھلی رات میں نے اسے دیکھا تھا وہ بالکل نارمل لگ رہی تھی۔ اس کی یہ حالت مجھے حیران کر رہی تھی۔ خیر میں اندر آ گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ کچن میں ناشتہ بنا رہی تھی۔ میں نے اسے کچھ نہ کہا اور سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ انم سارا دن کرتی کیا ہے۔ میرے بھائی تو بڑے ہی دلیر آدمی تھے، وہ کیسے ایک عورت کی مٹھی میں آ گئے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ میرے کمرے میں آئی اور شکوہ نگاہوں سے مجھے دیکھا۔ وہ بڑے مان اور ادا سے بولی، تم میرے ہاتھ کا بنا ناشتہ نہیں کھاؤ گے؟ کل بھی بنا کھانا کھائے چلے گئے تھے۔ میں نے کہا کہ میں ناشتہ کر کے آیا ہوں۔ تب وہ میرے کمرے میں میرے سامنے ہی بیٹھ گئی۔ مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا کہ وہ میرے سامنے کیوں بیٹھی ہے۔ اچھا سنو، میں نے تمہارے بھیا کے لیے ملک شیک بنایا ہے، تم وہ پیو گے؟ وہ اصرار کرنے لگی۔ نہیں بھابھی، میرا دل نہیں کر رہا۔ نہیں، میں تمہیں لا کر دیتی ہوں، انم نے یہ کہا اور ملک شیک لینے چلی گئی۔ میں اس کی بات پر شک پہ پڑ گیا۔ آخر وہ مجھے کھانا کھلائے اور ملک شیک پلانے کے پیچھے کیوں پڑی تھی؟ میں دبے قدموں میں انم کے پیچھے گیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ دودھ میں کیلے ڈال کے ملک شیک بنا رہی تھی، اور اس کے بعد انہوں نے ایک ڈبی سے کچھ نکالا تھا جسے ادھر ادھر دیکھنے کے بعد یقیناً وہ اس ملک شیک میں ملانے والی تھی کہ اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ وہ یہ دیکھ کر شرمندہ ہو گئی اور اچانک وہ ڈبی سامنے پھینک دی اور ملک شیک گلاس میں ڈال کر میری طرف آ گئی۔ لیکن میں اس کی حرکت نوٹ کر چکا تھا۔ میں جان چکا تھا کہ اس نے کیا کرنے کی کوشش کی ہے۔ میرے دل میں ایک ہی خیال آیا تھا کہ انم چاہتی ہے کہ میں سو جاؤں تاکہ وہ اپنا دن آزادی سے گزار سکے۔ میں نے بھی فیصلہ کیا کہ میں آج ایسا ہی کچھ نہیں کروں گا جس سے مجھے نیند آئے، بلکہ سارا دن جاگ کر گزاروں گا۔ رات کو تو بھیا گھر آ جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا، لیکن اس کی نوبت ہی نہیں آئی۔ دن کے کوئی 11 بجے ہوں گے کہ مجھے اپنے کمرے میں بیٹھے بیٹھے ڈرام کی آواز آئی۔ میں نے پہلے تو نوٹ نہ کیا، پھر جب مجھے شک ہوا تو میں باہر بھاگا آیا۔ دیکھا تو انم کچن کے دروازے کے آگے بے ہوش پڑی تھی۔ اس کے ہاتھ پاؤں بہت زیادہ پھول چکے تھے۔ اس کا چہرہ تو جیسے پھٹنے لگا تھا۔ میں یہ دیکھ کر گھبرا گیا تھا۔ میں نے اسے گاڑی میں ڈالا اور مجبوراً ہاسپٹل لے گیا۔ اس وقت بھیا کو کال کرنا فضول تھا، وہ اس وقت آفس میں ہوتے تھے، انہیں آنے میں 1 گھنٹہ لگ جانا تھا۔ اس لیے میں انم کو ڈاکٹر کے پاس خود ہی لے گیا تھا۔ ڈاکٹر نے جب انم کی حالت دیکھی تو اسے ایمرجنسی وارڈ میں داخل کر دیا۔ میں 3 گھنٹے بے چینی سے باہر ٹہلتا رہا۔ ڈاکٹر نے مجھے بہت ڈانٹا، کہنے لگا کہ آپ اس کا خیال نہیں رکھتے۔ غالباً وہ مجھے ان کا شور سمجھ بیٹھا تھا۔ میں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، ہم تو ان کا بہت خیال رکھتے ہیں، آپ یہ تو بتائیں کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے، آخر اس حالت کی وجہ کیا ہے؟ تب ڈاکٹر نے بتایا کہ بہت زیادہ نمک کھانے کی وجہ سے ان کے جسم میں پانی بھر گیا تھا، اور اس پانی کی وجہ سے جسم وقتی طور پر پھول جاتا ہے۔ اگر مریض دیر کر جائے تو پھر اس کے گردے بھی متاثر ہو سکتے ہیں، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے گردے نکارہ بھی ہو سکتے ہیں۔ مجھے ڈاکٹر کی بات سن کر بڑا عجیب سے لگا تھا۔ یہ کیا پاگلوں والی حرکت تھی؟ انم کو آخر نمک کھانے کی کیا ضرورت پڑی تھی؟ کیا وہ اپنی جان کی دشمن بن گئی تھی، یا پھر یہ صرف اس کی چال تھی؟ میں دل میں سوچنے لگا، مگر میرے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ خیر انم کی حالت کافی خراب تھی، اس وقت اس سے کوئی بات کرنا فضول تھا۔ مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ انم سے اس وقت کوئی بات چیت ایسی مت کیجیے کہ اسے کسی قسم کی پریشانی ہو۔ ہاں البتہ ہم انہیں شام کو گھر لے جا سکتے ہیں۔ انم کے ہوش میں آنے کے بعد میں نے فون کر کے بھیا کو بتایا کہ اس طرح بھابھی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور میں انہیں اسپتال لے گیا تھا۔ بھیا کافی فکر مند ہوئے، اسی وقت گھر آ گئے۔ میں نے کہا کہ آپ بے شک واپس چلے جائیں، آپ کے آفس میں آپ کی ضرورت ہوگی، میں امی کو کال کر کے بلا لیتا ہوں، ہم خود بھابھی کا خیال رکھیں گے۔ بھائی کافی مطمئن ہو گئے، اپنی بیوی سے مل کر واپس چلے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ انہیں آفس میں بہت ضروری کام ہے، وہ شام کو ہی گھر واپس آئیں گے۔ ان کے جانے کے بعد اماں اور میں بھابھی کے کمرے میں ہی بیٹھے تھے۔ اماں کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح اپنی بہو کے لیے بے پناہ محبت تھی، مگر میں جانتا تھا کہ انم اب کافی زیادہ بدل گئی ہے۔ وہ شاید اس محبت کے قابل بھی نہ رہی جو کبھی میرے دل میں اس کے لیے ہوا کرتی تھی۔ لیکن دشمن بھی بیمار ہو تو اس کے ساتھ سلوک اچھا رکھنا چاہیے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اماں کمرے سے باہر گئی۔ میں بھی کمرے سے نکلنے ہی والا تھا کہ ہم دونوں نے انم کو آرام کرنے کا کہا تھا۔ تب میری نظر سائڈ ٹیبل پر پڑی۔ وہاں پہ ایک پرچی پڑی تھی جسے دیکھتے ہی میں چونک گیا۔
میں نے پرچی اٹھا کر پڑھا تو اس میں مختلف قسم کی ہدایت لکھی ہوئی تھی، جس میں خاص کر نمک کے خاص استعمال کا ذکر تھا۔ میں نے انم کی طرف دیکھا، وہ شاید نظریں چرا رہی تھی۔ میرے ہاتھ میں وہ پرچہ دیکھ کر وہ رونے لگی تھی۔ میں نے کہا کہ انم، یہ کیا ہے؟ کہ تم نے جان بوجھ کر اپنے آپ کو نقصان پہنچایا ہے؟ تمہیں پتا تھا کہ نمک کے استعمال سے کیا ہوتا ہے؟ اگر نہیں پتا تھا تو پھر جس نے تمہیں یہ ہدایت لکھ کر دی ہے، اس نے کیوں لکھ کر دی ہے، اور وہ کون تھا؟ میرا بدلا ہوا لہجہ دیکھ کر انم رونے لگی تھی، جس کا رونا اس وقت زہر لگ رہا تھا۔ میں کمرے سے باہر آ گیا۔ باہر آ کر اس پرچے کو الٹ پلٹ کر دیکھنے لگا، پھر کچھ سمجھ نہ آیا۔ اماں کو وہ پرچہ دکھایا۔ اماں پرچہ دیکھتے ہی کہنے لگی، بیٹا یہ تو کسی نے تعویذ بنایا ہوا ہے، اور اس تعویذ کو دو لوگوں کے درمیان محبت پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن اماں، اس تعویذ کا انم سے کیا تعلق ہے؟ وہ یہ کیوں استعمال کرتی ہے؟ کہ بھیا کا رویہ اس کے ساتھ اچھا نہیں ہے؟ میں نے کہا کہ لیکن امی کے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ کہنے لگی کہ انم کا رویہ شروع سے ہی بھائی کے ساتھ اچھا نہیں تھا۔ میں بھی چپ ہو گیا۔ میں نے سوچا کہ اب اس معاملے سے خود کو الگ ہی کر لیا جائے تو اچھا ہے۔ اگلے دن انم نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ مجھے لگا شاید وہ بھائی کے بارے میں کوئی بات کرے گی، لیکن اس نے جو بات کہی وہ مجھے حیران کر گئی تھی۔ کہنے لگی کہ تم شاید سمجھتے ہو کہ میں وہ لمحات بھول گئی ہوں جس میں تم نے مجھ سے محبت کے وعدے اور جینے مرنے کی قسمیں کھائی تھی، جس میں تم نے مجھ سے کہا تھا کہ میں تیرا انتظار کرنا، میں تم سے شادی کرنے آؤں گا۔ تم نے تو شاید وہ مذاق ہی باتیں کی ہی ہوں گی، لیکن میرے لیے تمہارے دل کی لگی بن گئی تھی۔ میں تو تمہیں دل سے لگائے بیٹھی تھی۔ پھر ماں باپ نے میری شادی تمہارے بڑے بھائی کے ساتھ کر دی۔ اس معاملے میں میں تو کچھ نہ کر سکتی تھی، لیکن میں نے تمہاری ماں کو بتا دیا تھا، مگر انہوں نے کہا کہ وہ اس معاملے میں کچھ نہیں کر سکتی۔ پھر میرا دل کسی اور کو اختیار دینے کے قابل نہ رہا تھا۔ میرے دل میں تمہاری محبت اس وقت تک بس چکی تھی جب میرے ماں باپ نے میری شادی تمہارے بھائی سے کی تھی۔ یہاں آ کر میں نے تمہیں بھلانے کی بہت کوشش کی، لیکن شادی کی رات جب میں نے تمہیں دیکھا تو میرا دل انوکھے انداز میں دھڑکنے لگا تھا، اور پھر وہ دل کسی اور کے لیے نہ دھڑک سکا۔ مجھے تمہاری ماں پہ بہت غصہ تھا۔ میرے اندر انتقام کی آگ جلنے لگی تھی۔ میں کالے علم اور تعویذوں کے چکر میں پڑ گئی تھی۔ میں نے کالا علم کروا کر سہیل کو اپنی مٹھی میں کر لیا۔ پھر میں تمہاری ماں پر ظلم کرتی تھی، اپنا بدلہ اسی طرح سے لیتی تھی۔ پھر ایک دن میں نے تمہارے ماں باپ کو اس گھر سے نکال دیا۔ سہیل سب کچھ دیکھ رہا تھا، مگر وہ کچھ نہیں کر سکا تھا۔ میں نے اسے علم کے ذریعے باندھا ہوا تھا۔ میں کسی بھی طرح تمہیں حاصل کرنا چاہتی تھی۔ پھر مجھے کسی نے بتایا کہ میں اگر ایک اور عمل کروں تو تم مجھے مل جاؤ گے، تم گھر واپس آ جاؤ گے۔ یہ عمل نمک سے کیا جاتا تھا۔ میں نے تمہارا پتلا بنا کر اس پر نمک جلاتی تھی، اور کچھ نمک مجھے کھانا ہوتا تھا، اور دیکھو یہ میرے ہی عمل کی طاقت تھی کہ تم گھر واپس آ گئے۔ میں نے تم سے پوچھا بھی نہیں کہ تم کون ہو، میں جانتی ہی تھی کہ تم آ جاؤ گے، اور میں جانتی ہوں کہ میں تمہیں حاصل کر کے رہوں گی۔ تم میری واحد محبت ہو، پہلی اور آخری۔ دیکھو اس لیے میری اولاد بھی پیدا نہیں ہوئی۔ اب میں تمہارے بھائی سے طلاق لے کر تم سے شادی کروں گی۔ میں اس کی بات سن کر حیران رہ گیا تھا۔ یا خدایا، یہ میں کہاں پھنس گیا ہوں؟ میں نے سوچا کہ میں اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کر کے کیسے اپنے ماں باپ کو یا خود کو خوش رکھ سکتا ہوں۔ پھر ایک لڑکی سے یہ وعدہ کر لیا کہ اس سے شادی کرنے آؤں گا، اور اسے یوں بلا دیا جیسے میں اسے جانتا ہی نہ ہوں۔ میں نے اس سے بات تک نہ کی، مگر کیا کرتا، اب میرے بس میں کچھ نہ تھا۔ بس اس دن میں نے انم سے چہرہ پھیر لیا۔ میں نے کہا، اب تم میری بھابھی ہو اور میرے بھائی کے ساتھ نکاح کے بندھن میں بن چکی ہو۔ رہی بات تعویذوں کی یا کالے علم کی تو تم چاہو جتنا مرضی مجھ پر کرو، میرا ان باتوں میں کوئی یقین نہیں ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کا قرب میں حاصل کر چکا ہوں، شاید تمہیں سمجھنا میرے نصیب میں تھا۔ میں تمہیں کہہ رہا ہوں، اب میرے دل میں تمہارے لیے کوئی جذبات نہیں ہے۔ تم بھی اللہ سے ڈرو۔ یہ جو تم کر رہی ہو اس کا ٹھکانہ صرف جہنم ہے۔ دنیا میں بھی تم کچھ حاصل نہیں کر پاؤ گی، اور آخرت بھی تمہارا حصہ کوئی نہیں ہوگا۔ ابھی بھی وقت ہے، توبہ کر لو، میرے ماں باپ سے معافی مانگ لو، اور میرے بھائی کی قدر کرو۔ اس کے ساتھ خوش رہنے کی کوشش کرو، کیونکہ میرے پاس تمہیں دینے کو کچھ نہیں ہے، اور میں بھی واپس جا رہا ہوں۔ میں اپنی شادی کر کے اپنا گھر بسا لوں گا۔ تم بھی سب کچھ بھول جاؤ، اسے قسمت کا لکھا سمجھو۔ یہ کہہ کر میں کمرے سے نکل آیا تھا،
اس دن کے بعد سے میں اپنے بھائی کے گھر نہیں گیا تھا۔ آج اس بات کو 2 سال گزر چکے ہیں۔ میں نے شادی کر لی ہے۔ انم کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے دی تھی۔ اس نے توبہ کر کے میرے ماں باپ سے معافی مانگ لی تھی۔ آج وہ سب اکٹھے رہتے ہیں، مگر میں اپنی بیوی کے ساتھ دوسرے شہر میں رہتا ہوں۔ آخر کسی ایک کو تو قربانی دینی ہی تھی۔ میرے ساتھ رہنے سے حالات پھر خراب ہو سکتے تھے، اس لیے میں یہاں اور میرے گھر والے وہاں ہنسی خوشی رہ رہے ہیں۔